نفس کے خلاف جہاد کے ساتھ دو اور جہاد بھی ہیں جو کرنے پڑتے ہیں. نمبر ایک شیطان لعین اور اس کا جو غیر مرئی لشکر ہے اس کے خلاف جہاد, یہ ہمارے نفسانی تقاضوں میں پھونکے مارتا ہے, انہیں مشتعل کرتا ہے. یہ شیطان ہمیں ورغلاتا ہے, برے راستے کو مزین کر کے دکھاتا ہے. یہ شیطان ہمارا دشمن ہے. ان شیطان لکم عدو فاتخذوه عدوا, مثبت انداز میں فرمایا گیا یہ شیطان جو ہے تمہارے لیے دشمن ہے, تم بھی تو اسے اپنا دشمن سمجھو, تم تو اسے دوست بنائے بیٹھے ہو. چنانچہ یہ شکوے کا انداز بھی سورہ کہف میں آ گیا ہے, افتتخذونه وذریته اولیاء من دونی وهم لکم عدو بئس للظالمین بدلا, کیا تم نے اس شیطان لعین کو, ابلیس کو اور اس کے جو بھی ایجنٹ ہیں, چیلے چانٹے ہیں, ان کو اپنا دوست بنا لیا ہے مجھے چھوڑ کر؟ تو ظالموں کے لیے جو ہے بدل, یہ بہت ہی برا بدل ہے جو انہیں حاصل ہوا ہے. میری دوستی, میری ولایت کو چھوڑ کر انہوں نے شیطان کے ساتھ دوستی گاٹھی. تو شیطان کے خلاف جنگ, اور شیطان وہ ہے, ایک طرف قرآن مجید کہتا ہے انہ یراکم ہو قبیلہ من حیث لا ترونہ, وہ تو تم پر وہاں سے حملہ آور ہوتا ہے, نہ صرف وہ بلکہ وہ جو غیر مرئی ایک اور جن ہر انسان کے ساتھ لگا دیا گیا. قبیلہ ہو, حدیث میں آیا ہے ہر انسان کے ساتھ ایک شیطان لگا دیا گیا ہے, یہ وہی غیر مرئی جنات میں سے جو شیطان ہے, ہر انسان کے ساتھ ایک شیطان. تو انہ یراکم ہو و قبیلہ من حیث لا ترونہم, وہ تو تمہیں وہاں سے تاکتے ہیں, وہاں سے حملہ آور ہوتے ہیں, نہ صرف وہ شیطان لعین ابلیس بلکہ یہ کہ اس کا جو لاؤ لشکر ہے اور اس کے جو ایجنٹ تمہارے ساتھ لگا دیے گئے ہیں, جہاں سے وہ تم پر حملہ آور ہوتے ہیں, جہاں سے تم انہیں نہیں دیکھتے. اور ایک اور حدیث میں آیا ان الشیطان یجری من الانسان مجرى الدم, شیطان تو انسان کے وجود میں سرایت کر جاتا ہے جیسے کہ خون گردش کرتا ہے. اب اس کی دونوں توجیحات ممکن ہیں, ایک تو یہ کہ یہ شیاطین جو ہے جنات ہیں, جنات کا مادہ جو ہے وہ نار ہے, نار ایک لطیف شے ہے, اور جنات کو اپنی شکلیں بدلنے کا بھی اختیار حاصل ہے, جیسے ملائکہ بھی شکلیں اختیار کرتے ہیں, انسانی صورت میں بھی آ جاتے ہیں, جنات بھی آ سکتے ہیں, حیوانات کی شکل میں بھی آ سکتے ہیں. یہ بھی ہو سکتا ہے کہ وہ واقعتاً اپنی اس لطافت جو ان کا مادہ تخلیق ہے, اس کی لطافت کی وجہ سے انسان میں سرایت کر جاتے ہیں. اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ اگر انہوں نے ہمارے نفس کو مشتعل کر دیا, تو نفس تو پورے وجود کو جو کنٹرول کر رہا ہے, ہمارے سارے اعصاب, ہمارے سارا جو ہے وجود جو ہے جسمانی, وہ اس نفس کے تابع ہے. لہذا وہ اگر اس نے اس کو مشتعل کر دیا تو گویا کہ وہ پورے ہمارے وجود میں سرایت کر گیا ہے, واللہ عالم. تیسرا جہاد, کوئی معاشرہ اگر بگڑ گیا ہے, اس کے رجحانات غلط ہو گئے, تو اس کا ایک دباؤ ہوتا ہے جو انسان کو اسی غلط رخ کی طرف لے جانا چاہتا ہے. ہر شخص کو ذاتی طور پر بھی اس کا تجربہ ہوگا, کوئی موب کسی ایک رخ پر جا رہا ہو تو اس رخ پر چلنا بہت آسان ہوتا ہے, لیکن اس کے خلاف چلنا, اس کے لیے بڑی مشقت کی ضرورت ہے, محنت کی ضرورت ہے. یہ بھی ہو سکتا ہے کہ آپ بڑا زور لگا کر دو چار قدم ایک طرف جائے اور پھر کوئی ریلا آئے اس موب کا, اس ہجوم کا, اور وہ آپ کو دھکیل کر پھر 10 قدم پیچھے لے جائے. اب ایک معاشرہ جو ہے اس کا رخ بے حیائی کی طرف ہے, معاشرہ جو ہے وہ اللہ کی بغاوت کی طرف چل رہا ہے, اور سب رواں دواں ہیں, اور سب خوش و خرم ہیں, مگن ہیں, مسرور ہیں, اور وہ اس رخ کے اوپر بڑھتے چلے جا رہے ہیں. اس میں کسی شخص کا اللہ کی طرف رخ کر کے بڑھنا اور چلنا, انی وجہت وجهی للذی فطر السماوات والارض حنیفا, آسان کام نہیں. اس معاشرے کے خلاف اسے جدوجہد کرنی پڑے گی. اس میں ہو سکتا ہے کہ سب سے پہلے اپنے گھر والوں کے ساتھ یہ جہاد کرنا پڑے. سورہ تغابن میں فرمایا یا ایھا الذین آمنوا ان من ازواجکم واولادکم عدوا لکم فاحذروا, اہل ایمان ہوش میں رہو, ہوشیار کہ رہبر دم تیغست قدم رہا, تمہارے اپنے بیویوں اور اولاد کے اندر تمہارے دشمن مزمر ہیں, چھپے ہوئے, ان سے بچ کر رہو. اور پھر یہ کہ فتنہ ہے اولاد بھی اور مال بھی, یہ ساری چیزیں جو ہے یہ گھر سے شروع ہو جائے گا, اور پھر رشتہ داری ہے, برادری ہے, اس کا معاملہ ہے, آخر شادی بیاہ کرنا ہے, آخر اسی معاشرے میں رہنا ہے, اس کے رسوم یہ ہے, اس کے رواج یہ ہے, کیسے کٹ جائیں اس سے. یہ دباؤ جو ہے, اب دو ہی راستے ہوتے ہیں زمانے میں, زمانہ باتوں نہ سازت تو با زمانہ بے ساز. آسان راستہ تو یہ ہے کہ زمانہ تمہارے ساتھ موافقت نہیں کر رہا ہے تو تم زمانے کے ساتھ موافق ہو جاؤ, ڈھل جاؤ اسی رنگ میں, فرکشن ختم ہو جائے گی. فرکشن تو اسی وقت ہے نا, تم ادھر جا رہا ہے تم ادھر آ رہا ہے تو فرکشن ہے. لیکن اگر یہ کہ تم نے بھی وہی اختیار کر لیا, زمانہ باتوں نہ سازت
تم آزمانہ بھی ساز، سیدھا راستہ ہے، آسان راستہ ہے، تم زمانے کے ساتھ موافقت اختیار کر لو تو یہ فرکشن ختم ہو جائے گی. لیکن یہ کہ جہاد جس کو کہا جائے گا وہ کیا ہے، زمانہ بات و نسازت تو بعض زمانہ ستیز، زمانہ اگر تمہارے ساتھ موافقت نہیں کر رہا ہے تو تم زمانے سے جنگ کرو، لڑو، جہاد کرو. یہ جہاد جو ہے، یہ جہاد کی پہلی منزل جس کے میں نے آپ کو بتایا کہ تین ہے اس میں سب سٹیجز. مین تو ہے اپنے نفس امارہ کے خلاف جہاد، پھر شیاطین، شیاطین جن کے خلاف جہاد، پھر شیاطین انس یا وہ معاشرہ جو شیطنت کی طرف جا رہا اس کے خلاف جہاد، کشاکش. اب آئیے جہاد فی سبیل اللہ کی دوسری منزل. یہ دوسری منزل ہے باطل عقائد و نظریات کے خلاف جہاد. یہ اب جہاد انسان کی شخصیت سے باہر نکلے گا. مین از اے گریگوریس اینیمل، انسان جو ہے وہ ایک متمدن حیوان ہے، وہ ایک معاشرے میں رہتا ہے. اب آپ کے اندر ایک نظریہ پختہ ہو گیا، اللہ پر، آخرت پر یقین پختہ ہو گیا، آپ نے اپنے آپ کو شریعت کے احکام کے اوپر کاربل کر لیا. اب یہاں سے بات آگے نکلے گی بالکل فطری طریقے پر. اگر اندر کا یہ جہاد آپ نے یہ مرحلہ طے کر لیا تو ممکن نہیں ہے کہ یہ خارج میں نہ نکلے، ممکن نہیں ہے. اگر یہ نہیں نکل رہا ہے تو اس کا مطلب ہے اندر کہیں فساد ہے، اندر کھوکھلا ہے، اندر جو ہے وہ کہنے کو کچھ چیزیں ہیں حقیقت میں نہیں ہے. اگر آگ نظر آ رہی ہے اور آپ اس کے سامنے بیٹھے ہیں اور وہ تپش آپ کو نہیں آئی تو آپ سمجھیں کہ آگ نہیں ہے، یہ تو کچھ اور شکل ہے، آگ کسی صورت بنا دی گئی ہے. جیسے آج کل کچھ الیکٹرک ہیٹرز ہوتے ہیں ان کے ساتھ وہ دہتے ہوئے انگارے نظر آتے ہیں، وہ دہتے ہوئے انگارے نہیں ہوتے، وہ ہیٹ تو کہیں اور سے آ رہی ہوتی. اس طریقے سے یوں سمجھیے کہ اندر سے انسانی شخصیت کے اندر سے اب اس کا اپنے ماحول میں شرائط کرنا، نمبر ایک یہ قانون طبعی کے تحت لازم ہے، بھٹی میں سے حرارت کا برآمد ہونا لازم ہے. اگر آپ کے اندر ایمان کی بھٹی جو ہے دہک گئی ہے وہ نکلے گا آپ سے. نمبر دو یہ انسان کی مروت اور شرافت کا تقاضا ہے، جیسے کہ حضور نے فرمایا لا یؤمن احدکم حتی یحب لاخیہ ما یحب لنفسہ، تم میں سے کوئی شخص مومن نہیں ہو سکتا جب تک کہ اپنے بھائی کے لیے بھی وہی بات پسند نہ کرے جو اپنے لیے پسند کرتا ہے. اپنے بھائی ہیں، اعزاء و اقارب ہیں، اپنی قوم ہے، اپنا قبیلہ ہے، پھر یہ کہ پوری نوع انسانی ہے. جو حق اللہ نے تمہیں عطا فرمایا، جو ایمان کی نعمت جو ہے تمہیں عطا فرمائی، اب اس کو بانٹو، شیئر کرو لوگوں کے ساتھ، یہ تمہاری شرافت کا، مروت کا تقاضا ہے. اور نمبر تین یہ غیرت کا تقاضا ہے. آپ نے ایک شے کو حق سمجھا، اس کے خلاف باطل جو ہے وہ پھریرے لہرا رہا ہے، اس کا غلبہ ہے، تو حق کی غیرت کا تقاضا یہ ہے کہ اب آپ جو ہے اس کے خلاف جہاد کریں، اور یہ کہ اس کے لیے دعوت کا آغاز کریں، وہ پہلی منزل ہو جائے گی. اس لیے کہ اس جہاد نظریاتی سطح کے اوپر جہاد کا اب یہ پہلا مرحلہ ہے، دعوت و تبلیغ. یہاں وہ حدیث یاد کر لیجئے، لرزا دینے والی حدیث کہ حضور نے فرمایا، حدیث قدسی ہے، اوہ اللہ عز و جل الی جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام، اللہ تعالیٰ نے جبرائیل علیہ السلام کو وحی کی، ان اقلب مدینۃ کذا و کذا باہلھا، فلاں فلاں شہروں کو الٹ دو ان کے رہنے والوں سمیت. قال فقال، حضور فرماتے ہیں، اس پر حضرت جبرائیل نے عرض کیا، ان فیھا عبدک فلان لم یحسق طرفۃ عین، اے اللہ اس میں تو تیرا فلاں بندہ بھی ہے جس نے کبھی پلک جھپکنے جتنی دیر بھی کسی معصیت میں بسر نہیں کی. اس کی نیکی کا، اس کے زہد کا، اس کے تقوی کا آپ اندازہ کی. گواہی دینے والا کوئی کرائے کا وکیل نہیں ہے، کوئی کرائے کا دنیا میں جو گواہ ہوتا ہے وہ نہیں ہے، بلکہ یہ کہ یہ تو جبرائیل ہے. اور کس بارگاہ میں گواہی دے رہا ہے، جہاں پر ابو جہل بھی جھوٹ نہیں بول سکے گا. ان فیھا عبدک فلان لم یسق طرفۃ عین، فلاں بندہ بھی ہے جس نے پلک جھپکنا، یہ ہمارا محاورہ ہے، اور نگاہ کا ادھر سے ادھر ہو جانا طرفۃ عین، یا عربی محاورہ ہے، مفہوم ایک ہی ہے، اتنی دیر بھی معصیت میں بسر نہیں کی. قال فقال، حضور نے فرمایا کہ اس پر اللہ تعالیٰ نے حکم دیا، اقلبھا علیہ وعلیہم، الٹو اس بستی کو، پہلے اس پر پھر دوسروں پر، فإن وجهه لم يتمعر في ساعة قط، اس لیے کہ اس کا چہرہ، اس کے چہرے کا رنگ میری غیرت میں کبھی متغیر نہیں ہوا. آپ کو کوئی ماں کی گالی دے، اول تو یہ کہ آپ اسے جانے نہیں دیں گے. اگر آپ کے جسم میں کوئی جان ہے، فرض کیجئے نہیں ہے، آپ کمزور ہیں، تو ابھی کم سے کم یہ ہوگا کہ آپ کے پورے چہرے کا خون جو ہے، پورے جسم کا خون آپ کے چہرے پر آ جائے گا، تب تمام اٹھے گا آپ کا چہرہ.
غیرت کی وجہ سے. اللہ کے احکام ٹوٹ رہے ہوں, شریعت کی دھجیاں بکھر رہی ہوں, باطل ڈنکا بجا رہا ہو, تاغوت کا بول بالا ہو اور بندہ مومن لگا ہوا ہو تو فقط اللہ ہو اللہ ہو اللہ ہو اور مست رکھو ذکر و فکر صبح گاہی میں اسے اور پختہ تر کر دو مزاج خانقاہی میں اسے, تو اس سے بڑھ کر اور کوئی مجرم نہیں. دوسرے لوگ تو غافل تھے, انہیں اللہ سے کوئی تعلق نہیں تھا, کوئی تعارف نہیں ہوا, کوئی حق ان پر منکشف نہیں ہوا. یہ شخص عبادت گزار, طاعت گزار, یہ زاہد اور عابد, اس کے اندر یہ بے غیرتی اللہ کے لیے. اقلبھا علیہ وعلیہم فإن وجهه لم يتمعر فی ساعة قط, کبھی ایسا نہیں ہوا کہ اس کا چہرہ, اس کا رنگ متغیر ہو چکا ہو میری غیرت.